Okay.
جی سامعین حاکم کا حکم یہ تھا کہ پانی مچھل پیئے گھوڑے پیئے سوار پیئے اور شتر پیئے جو تشنہ لب جان ہے سب عام کر پیئے حیوان پیئے چرند پیئے جانور پیئے کافر طلب پیئے تو تم منع نہ کیجیے بس ایک فاطمہ کے لال کو پانی نہ دیجیے وعدہ تو کرنا آسان ہے وعدے کو پورا کون کرے سر دے کے جان و جگر دیکھے دیکھو تو ایسا کام کرے فرما دے تو شاہ کرو والا جنت کی تمنا کون کرے جب ذکر خدا سے تر ہے ذرا جنت کا شکوا کون کرے عباس علی یہ بول اٹھے پانی نہ ملے تو کیا کم ہے ہم خود میں جا کر دیکھیں گے ارے کوثر سے قبضہ کون کرے عشق صدے بتاؤ بیٹا تھا 18 برس کا اکبر
کو کھلے سر دے